अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की वीडियो का आगाज़ हम अशफाक अहमद के इस कौल से करते हैं कि इल्म तो हकीकत में वही है जो फ़र्द के अमल और किरदार से ज़ाहिर होता है, जबकि डिग्रियां तो महज तालीमी अखराजात की रसीदें होती हैं। तो इस कौल के बाद आए हम अपने माशरे की एक हकीकत पर गौर करते हैं। वो ये कि जो बाशऊर वालिदैन होते हैं, उनके नज़दीक उनकी औलाद की तालीम और तरबियत बहुत ज़्यादा मायने रखती है। लिहाजा वो अपनी औलाद की तालीम और तरबियत का बेहतर इंतज़ाम करते हुए उसे अच्छे से अच्छे मयारी स्कूल में दाखिल कराते हैं, उसके लिए एक बेहतर ट्यूशन का इंतज़ाम करते हैं, उसके ऊपर बेतहाशा अखराजात करते हैं और इसके सिले में वो बेहतर ग्रेड या बेहतर नताइज चाहते हैं। उनको वो नताइज मिल भी जाते हैं। आज के दौर में क्लास 8 तक या 9-10 में भी 90% आना है, A1 ग्रेड, ए ग्रेड बहुत ही मामूल की बात हो गई है, कोई इतनी अहम बात नहीं रही। तो लिहाजा वो इससे मुतमईन हो जाते हैं। कॉलेज यूनिवर्सिटी में भी वो स्टूडेंट्स अच्छे ग्रेड हासिल कर लेते हैं। इस तरह से वालिदैन मुतमईन रहते हैं। इसके अलावा जो स्कूल इंतज़ामिया होती है, कोचिंग इंतज़ामिया होती है, वो भी इन अच्छे ग्रेड्स की बहुत ज़्यादा पब्लिसिटी करती है। उस पब्लिसिटी की वजह से उनको एडमिशन्स मिलते हैं। जो असातिज़ा होते हैं वो फ़ख्र से बताते हैं कि हमारे स्टूडेंट ने A1 ग्रेड हासिल किया, इतने स्टूडेंट जो है वो A1 ग्रेड में आए। अच्छा, अब यही स्टूडेंट्स जब अमली ज़िंदगी में जाते हैं या वैसे ही उनसे उनके वालिदैन या कोई भी कभी ये कह दे कि आप चंद लाइनें किसी लेटर की लिख दीजिए, कोई एप्लीकेशन लिख दीजिए, किसी मौजू पे मज़मून लिख दीजिए, तो वो चंद लाइनें नहीं लिख पाते, अपने ख़यालात का इज़हार नहीं कर पाते। यही स्टूडेंट जब अमली ज़िंदगी में जाते हैं तो वो खुद ये महसूस करते हैं कि ज़िंदगी की दौड़ में कहीं वो पीछे रह गए हैं, उनमें वो स्किल्स नहीं है जितनी कि होनी चाहिए थी, जबकि वो अपने दौर के एक बेहतर स्टूडेंट रहे, हर कोई उनको अप्रिशिएट करता था। तो ये क्या माजरा है कि वो बज़ाहिर एक अच्छे स्टूडेंट जो थे वो अमली ज़िंदगी में इतने कामयाब नहीं हैं। व्यूअर्स, इसकी वजह हमारा इम्तिहानी निज़ाम है। हमारा इम्तिहानी निज़ाम, हमारा निसाब इन सब का ज़िम्मेदार है। हमारा तरीका तदरीस इसका ज़िम्मेदार है, लेकिन सबसे ज़्यादा इम्तिहानी निज़ाम जो है, जो हमें गलत इंडिकेशन देता है, जो हमें गलत सिग्नल दे रहा है, जो हमें सब अच्छा की रिपोर्ट दे रहा है। तो वो किस तरह से? हमारा इम्तिहानी निज़ाम ये हमें बताता है कि क्लास में जो कुछ टीचर्स ने पढ़ाया है, जो कुछ बताया है, वो एक तरह से एक नॉलेज उस स्टूडेंट को खिला रहे हैं और आखिर में साल के एंड पे वही स्टूडेंट जब आके इम्तिहानी कॉपी के ऊपर वही जो खाया हुआ है वो वोमेट कर दे, जो जितना अच्छा वोमेट कर सके वो उतना अच्छा ग्रेड और उतनी अच्छी परसेंटेज ले लेता है। इस तरह से सब मुतमईन हो जाते हैं, जबकि होना ये चाहिए कि इसके पैमाइश के लिए कोई और पैमाना होना चाहिए, क्योंकि हमारा इम्तिहानी निज़ाम इस काबिल नहीं है जो हमें हकीकत से आगाह कर सके। या तो हम अपना निसाब और इम्तिहानी निज़ाम तब्दील करें या फिर हम इसकी पैमाइश के लिए एक और पैमाना मुकर्रर करें। जो दुनिया भर में पैमाना होता है और वो कोई नई चीज़ नहीं है, वो है बेंचमार्क। स्कूल इंतज़ामिया को ये चाहिए कि हर क्लास के लिए, हर मज़मून के लिए बेंचमार्क मुकर्रर करें। वही बेंचमार्क टीचर्स को प्रोवाइड किए जाए कि सेशन के एंड पे, मंथ के एंड पे स्टूडेंट्स की कारकर्दगी इन बेंचमार्क के ऊपर जांची जाएगी। वही बेंचमार्क पेरेंट्स को भी फराहम किए जाए ताकि वो अपने बच्चे में होने वाली तब्दीलियों को जान सके। ये बेंचमार्क 3 हिस्सों पर मुश्तमिल होंगे। नंबर 1 कि क्या उसमें अहलियत कॉम्पिटेंसीज पैदा हुई हैं, वो कितना कॉम्पिटेंट हुआ है। नंबर 2 उसके एटीट्यूड में क्या चेंज आया। नंबर 3 उसमें कौन सी स्किल्स डेवलप हुई हैं। इन तीनों एरियाज पे उसको जज किया जाएगा। अगर स्कूल इंतजामिया इस तरह से बेंचमार्क मुकर्रर नहीं भी करती तो पेरेंट भी बेंचमार्क का एक खाका बना सकते हैं, एक बुनियादी सा खाका बना सकते हैं। मसलन वो ये फर्ज कर सकते हैं कि क्लास 2 क्लास 1 का बच्चा उसमें क्या खुशियात होनी चाहिए, वो एक आम सी उर्दू के जुमले पढ़ सके या वो अपने बारे में तारुफ करवा सके, किसी पोयम को दोहरा सके। ये बेंचमार्क पेरेंट खुद भी मुकर्रर कर सकते हैं, जिसकी बुनियाद पे वो अपने बच्चे को मेजर कर सकते हैं, उसकी कारकर्दगी को मेजर कर सकते हैं कि क्या वो इम्प्रूव कर रहा है, क्या स्टूडेंट ग्रोथ हो रही है या नहीं हो रही। इसी तरह से मसलन फर्ज करें कि अगर एक प्राइमरी का स्टूडेंट है
جو کہ سائنس پڑھ رہا ہے تو سائنس کے نتیجے میں اس میں کیا کمپیٹنسیز پیدا ہوں گی؟ اس میں یہ کمپیٹنسیز پیدا ہونی چاہیے، یہ اہلیت ہونی چاہیے کہ سب سے پہلے وہ اس میں کیوریوسٹی ہو، وہ ارد گرد کو آبزرو کرتا ہو، اس کیوریوسٹی کے نتیجے میں اس کے ایٹیٹیوڈ میں یہ چینج آئے کہ وہ کوشچن کرے۔ ہمارے یہاں ایک اچھا جواب دینے والے کو جو ہے وہ اہل یا قابل سمجھا جاتا ہے، جبکہ اچھا جواب دینا اہلیت کو ظاہر نہیں کرتا بلکہ اچھا سوال کرنا اس سے زیادہ اہلیت کو ظاہر کرتا ہے۔ وہ کس طرح سے کہ جواب اس کو کسی نے بتایا ہوا ہے جبکہ سوال اس کے اپنے ذہن نے پیدا کیا ہے یا اس کی اپنی سوچ نے بنایا ہے، تو لہٰذا اس سے ظاہر ہو رہا ہے کہ اس میں کیوریوسٹی پیدا ہو رہی ہے، اس کے اندر انوویشن اینڈ کریٹیوٹی پیدا ہو رہی ہے، تو ہمیں اس کو انکریج کرنا چاہیے اور اس سوال کا جواب بھی دینا چاہیے۔ اسی کے نتیجے میں اس میں یہ اسکلز پیدا ہوں گی کہ وہ ایکسپیریمنٹ کر سکے، وہ کسی چیز کے بارے میں پریڈکشن کر سکے، تو لہٰذا اپنے لیول کے اکارڈنگ تو یہ سائنس کے مضمون کے بعد اس میں چینجز ہونی چاہیے۔ یہ ایک ایگزامپل کے طور پہ لیا گیا۔ اسی طرح سے ماہرین لسانیات یہ کہتے ہیں کہ کسی بھی زبان کو سیکھنے کے لیے صرف 6 مہینے کا عرصہ درکار ہوتا ہے، صرف 6 مہینے کا عرصہ، لیکن ہمارے یہاں 10 15 سال کسی ایک زبان کو پڑھایا جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اسٹوڈنٹ اس زبان میں کوئی بات نہیں کر سکتا یا اس کے بارے اس میں اپنے خیالات کا اظہار نہیں کر سکتا، کچھ تحریر نہیں کر سکتا، اس پہ عبور حاصل نہیں کرتا اور اس طرح سے وہ پیچھے رہ جاتا ہے۔ ہمارے یہاں 2 سے زیادہ 3 4 زبانوں کا بوجھ ڈالا جاتا ہے جو وہ ساری زندگی سیکھتا رہتا ہے لیکن اس کے باوجود بھی وہ سیکھ نہیں پاتا۔ ایسا کیوں ہے؟ یہ اسی وجہ سے ہے کہ ہمارے امتحانی نظام میں سلیکٹڈ تیاری کروائی جاتی ہے جس سے پاسنگ مارکس تو آ جاتے ہیں لیکن وہ لسانی مہارتیں نہیں آتی۔ مثلا اگر کوئی بچہ انگلش یا اردو پڑھ رہا ہے تو اس میں کیا اسکلز آنی چاہیے؟ بنیادی طور پہ کسی بھی زبان کے پڑھانے کا سکھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس میں 4 بنیادی مہارتیں یا اسکلز پیدا ہوں۔ نمبر 1 لسننگ، نمبر 2 اسپیکنگ، نمبر 3 ریڈنگ، نمبر 4 رائٹنگ۔ یہی اسکلز اس میں مرحلہ وار بتدریج کلاس وائز بڑھتی رہتی ہے، لیکن ہمارے یہاں یہ اس طرح سے نہیں ہوتا یا اتنا زیادہ اس کی اسکلز میں اضافہ نہیں ہوتا۔ اگر وہ اردو کے اشعار پڑھ رہا ہے، ضرب الامثال پڑھ رہا ہے، تو انہی ضرب الامثال کو، اشعار کو، مثالوں کو، محاوروں کو وہ اپنی گفتگو میں استعمال کر سکے، کسی کو کنونس کرنے کے لیے انہی اشعار کا استعمال کر سکے۔ وہ انگلش کے جو محاورے ہیں ان کو کسی کو کنونس کرنے کے لیے استعمال کر سکے۔ کیا ایسا ہوتا ہے؟ ہمارے یہاں تقاریر کے مقابلے تو ہوتے ہیں لیکن وہ تقاریر کیا ہوتی ہیں؟ وہ ٹیچر کی طرف سے لکھ کے دی ہوئی ہوتی ہیں، اسٹوڈنٹ صرف اس میں ایک اچھا پرفارمر ہوتا ہے، وہ پرفارم کرتا ہے، وہ اس کی اپنی سوچ نہیں ہوتی۔ اگر مضمون لکھنے کے لیے کہا جائے تو رٹے رٹائے مضمون ہوتے ہیں جو ہر کلاس میں وہی ہوتے ہیں، اور نیشنل ہیرو یا اور کنٹری یا جو بھی گنے چنے مضامین ہو گئے اس میں اس کی اپنی سوچ کہاں ہے؟ تو لہٰذا ہمیں بینچ مارک مقرر کرنے چاہیے۔ جب یہ بینچ مارک مقرر ہوں گے تو اس کے بعد ہم اس میں کی گروتھ کے اوپر اسٹوڈنٹ گروتھ کے بارے میں جان سکیں گے، اس کو ایویلیویٹ کر سکیں گے۔ تو ویورز ہمیں چاہیے کہ اپنے اسٹوڈنٹس میں اسکلز پیدا کریں، اپنے بچوں میں اسکلز پیدا کریں۔ اسکلز پیدا ہوں گی تو ان میں کانفیڈنس آئے گا، جب کانفیڈنس آئے گا تو وہ اچھا فیل کرنے لگیں گے، وہ پڑھائی سے دور نہیں بھاگیں گے بلکہ پڑھائی میں شوق پیدا ہوگا، ان کے رویے میں، ان کے کردار میں بھی تبدیلی پیدا ہوگی۔ اس طرح سے ہم نے رٹنے والے طوطے پیدا نہیں کرنے بلکہ سوچنے والے لوگ پیدا کرنے ہیں جو معاشرے کے اندر سوچتے ہوں، یہی لوگ ہمارے معاشرے میں تبدیلی لا سکتے ہیں۔ اور اسی طرح سے جب اسٹوڈنٹ اچھا فیل کریں گے کیونکہ ان میں کانفیڈنس آئے گا، وہ اچھا فیل کرنے لگیں گے، تو چلڈرن ڈو بیٹر وین دے فیل بیٹر۔ جب تک وہ اچھا فیل نہیں کریں گے وہ اچھا پرفارم بھی نہیں کر سکتے۔ تو یہی میرا موضوع تھا کہ ہمیں بینچ مارک مقرر کرنے چاہیے۔ بینچ مارک کی مدد سے ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹس کے اندر ہونے والی قابلیت کو جان سکتا ہے، پیدا ہونے والی قابلیت کو جان سکتا ہے، اس کو میجر کر سکتا ہے۔ اسکول انتظامیہ ٹیچرز کی کارکردگی کا پتہ چلا سکتے ہیں اور پیرنٹس اسکول کی کارکردگی کا پتہ چلا سکتے ہیں، انہیں یہ معلوم ہوگا کہ یہ اسکول بہتر طور پہ پرفارم کر رہا ہے یا نہیں کر رہا۔ تو یہ میرا مقصد ہے۔ اگر آپ میری اس بات سے، اس خیال سے متفق ہیں
تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ اسی طرح کی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں، اور یہی ویڈیو آپ دوسرے لوگوں تک شیئر کیجئے جو کہ تعلیم کے شعبے سے وابستہ ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے ان کا کوئی فائدہ ہو سکتا ہے۔ بہت شکریہ۔